أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أمثال القرآن سے متعلق یہ دوسری نشست ہے. انشاءاللہ اس نشست میں امثال القرآن اس کا معنی کیا ہے وہ جانیں گے انشاءاللہ. امثال القرآن اس کا معنی یہ ہے عربی زبان میں، المثل عربی زبان میں، المثل اس کا معنی آتا ہے یعنی الشبیہ والنظیر، یعنی کسی سے ملتی جلتی چیز. مثال کا مطلب کیا ہوتا ہے عربی زبان میں؟ یہ المثول ایک کلمہ ہے. کیا ہے المثول؟ یہ اسی سے ماخوذ ہے. المثول کا معنی آتا ہے الانتصاب، یعنی کسی چیز کو کھڑا کرنا، کسی چیز کو کھڑا کرنا. مثلا ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں، آپ نے کافی مرتبہ اس حدیث کو سنا ہوگا. یعنی عربی زبان جو ہے نا بہت وسیع زبان. اللہ نے قرآن مجید کو عربی زبان میں نازل کیا، اسی سے آپ اندازہ لگا لیجئے یہ کتنی وسیع زبان ہوگی. بات واضح ہو رہی؟ تو ایک ایک کلمہ ہوتا ہے، اس کے اندر کئی معنی آتے ہیں. وہ سارے معانی کو سمجھیں گے تو پھر بات بہت اچھی طرح سمجھ میں آئے گی، کیونکہ وہی بات وہی کلمہ کافی جگہوں پہ استعمال ہوتا ہے. یہاں کون سا معنی غالب ہے، وہاں کون سا معنی لیا جائے گا، وہ دیکھنا پڑے گا. تو المثل اس کے کئی معنی آتے ہیں عربی زبان میں. ایک معنی آتا ہے الشبیہ والنظیر. ہم بولتے ہیں نا یہ چیز اس جیسی ہے، ایک وہ معنی اس کا. المثول الانتصاب، یعنی کسی چیز کو کھڑا کرنا، اس سے ماخوذ ہے یہ لفظ. ابھی میں جو بتا رہا تھا میں آپ کو ایک حدیث مبارکہ، امام ابو داود اور امام الترمذی رحمہم اللہ، یہ دونوں محدثین اپنی اپنی حدیث کی کتابوں میں ایک کتاب مستقل لے کر آئے ہیں، کتاب الادب. اس میں یہ حدیث ہے، معاویہ بن ابی سفیان اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہما. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہما، وہ ایک صاحب کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، ان کو دیکھ کے کھڑے ہو گئے تھے، وہ ان کو دیکھ کر کھڑے ہو گئے تھے، تو کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا، من احب ان یمثل له الرجال قیاما فلیتبوع مقعدہ من النار. جو شخص یہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کو دیکھ کے کھڑے ہو جائیں، اسٹیچو بن جائیں، اس کو دیکھ کے کھڑے ہو جائیں، وہ چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. کسی کو دیکھ کے آدمی کھڑا ہو جاتا نا، پھر وہ بیٹھنے کے بعد وہ بیٹھتا ہے. اللہ کے رسول نے کہا، جس کے دل میں یہ خیال آتا ہو کہ مجھے دیکھ کے لوگ کھڑے ہو جائیں، کہ بھائی ٹھیک ہے، تم کو اگر یہ چیز پسند ہے تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنانے کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ معنی اس کا. اللہ اکبر. جو لفظ کیا استعمال کیا اس میں اللہ کے رسول نے، من احب ان یمثل له الرجال قیاما، کہ جس کو لوگ دیکھ کر کے کھڑے ہو جانے کو وہ پسند کرتا ہے، اس کے لیے کھڑے ہو جائیں، اس کے لیے ایک کسی کی شباہت اختیار کر جائے، گویا کہ وہ اس کے لیے ایک اسٹیچو ہے وہ، اور اس کے لیے مستقل طور پر کھڑا ہو گیا ہوں اس کی عزت کے لیے، اس کے احترام کے لیے. لفظ جو استعمال کیا وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. ایک تو یہ معنی ہے اس کا، یعنی کسی چیز کی مثال کے لیے. اور قرآن مجید میں بکثرت اس معنی میں آیتیں نازل ہوئی ہیں. میں انشاءاللہ آنے والی نشست میں مغرب کے بعد بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. ایک معنی تو یہ ہو گیا. اس کا دوسرا معنی آتا ہے جسے ہم کہتے ہیں القول السائر على السنۃ الناس، یعنی لوگوں کی زبان پر جو محاورات ہوتے ہیں نا، محاورات ہم دیکھیں نا کاروباری دنیا میں، پڑھائی کی دنیا میں، سماجی زندگی میں، سفر حضر میں، ہم بہت سارے باتیں کہتے ہیں نا کسی کو سمجھانے کے لیے. اس کی مثال تو ایسی ہے، ایک قول، کوئی بات، حکیمانہ بات،
اردو زبان میں یہ بہت ہے نا، ذرا بزرگوں سے سنیے، گھروں میں معلوم ہوتا ہے بات بات پہ کیا کیا محاورے ان کے ہوتے ہیں، کتنی باتیں کہتے ہیں، کتنی مثالیں کہتے ہیں۔ اردو کے بہت سارے ہیں، مجھے کہنا پسند نہیں ہے، میں نہیں کہنا چاہتا ہوں، میں اس کی جگہ میں قرآن کی مثالیں دے دوں گا، مجھے وہ زیادہ پسند ہے، لیکن سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں کہ گھروں میں آپ نے سنا ہوگا نا، تجارت میں، استاذ کلاس میں، اور گھر کے جو بزرگ حضرات ہوتے ہیں بیٹھے بٹھائے، ان کی زبان سے محاورات، بہت سارے اقوال نکلتے ہیں، بہت سارے باتیں، یعنی ایسا کر دیا نا، یہ تو ایسے ایسی اس کی مثال ایسی ہے، کوئی قول پیش کریں گے، وہ سمجھ رہے ہیں، اس کے لیے بھی المثل کہا جاتا ہے عربی زبان میں، المثال کہا جاتا ہے اس کے لیے بھی۔ جیسے قرآن مجید میں مثال کے طور پر دیکھو، اللہ رب العالمین نے سورۃ الرحمن میں بیان فرمایا، هل جزاء الاحسان الا الاحسان، سمجھ رہے ہیں آپ، یہ بھی ایک مثال ہے۔ مثال کے طور پر ایک شخص نے آپ کے ساتھ اچھا معاملہ کیا، آپ نے بھی ان کے ساتھ اچھا معاملہ کیا، وہ بولتے ہیں کہ بھائی اس کی کیا ضرورت تھی، آپ کہیں کہ هل جزاء الاحسان الا الاحسان، سمجھے آپ۔ جسے اللہ رب العالمین نے سورۃ یونس میں بیان فرمایا، ان الظن لا یغنی من الحق شیئا، ایک آدمی علم کی بنیاد پہ بات کر رہا ہے اور ایک آدمی کہتا ہے کہ میں نے، مجھے اندازہ ہے، میں ایسا سمجھتا ہوں، ایسا ہوا ہوگا، ایسے ہی بات آئی ہوگی اس میں، اور ایک آدمی کہتا ہے کہ نہیں، ایسے ہی ہے، میں نے دیکھا ہے، میں نے سنا ہے، میں نے پڑھا ہے، اور یہی بات حق ہے۔ علم کی روشنی میں کہی جانے والی بات اور گمان کی روشنی میں کہی جانے والی بات میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان الظن لا یغنی من الحق شیئا، اس طرح کی جو، حالانکہ اس میں کسی طرح کی مثال ہے کیا؟ اس کی مثال اس جیسی ہے، ایسی ہے کہ نہیں، ایک اقوال ہیں، حکیمانہ اقوال ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحج میں بیان فرمایا، ضعف الطالب والمطلوب، ایک مخلوق کی عبادت کرنے والا، عبادت کرنے والا بھی جس کی عبادت کی جا رہی ہے، دونوں کمزور ہیں، ضعف الطالب والمطلوب، یہ کوئی اس جیسی مثال نہیں جس کسی کو رکھ کے سمجھایا جا رہا ہے، لیکن یہ اقوال حکیمانہ اقوال، اس طرح کی باتوں کو بھی مثال کہا جاتا ہے۔ میں ایک حدیث بتاتا ہوں آپ کو، انشاءاللہ بات اور اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گی انشاءاللہ۔ ایک حدیث مبارکہ ہے، متفق علیہ، صحیح بخاری میں کتاب الادب اور صحیح مسلم کی کتاب الذکر والرقائق، کتاب الزہد والرقائق، کتاب الذکر نہیں، کتاب الزہد والرقائق میں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یلدغ المؤمن من جحر واحد مرتین، ایک سوراخ ہے، ایک بل، ایک آدمی ہاتھ ڈالا، بچھو نے، سانپ نے، لا قدر اللہ، کاٹ دیا اس کو، دوبارہ ڈالے گا ہاتھ فوراً؟ نہیں ڈالے گا۔ معلوم ہے اس کے ساتھ معاملہ کرنے سے آپ کو دھوکہ ہوا ہے، وہاں جانے سے دھوکہ ہوا ہے، دوبارہ مت کیجیے۔ لا یلدغ المؤمن من جحر واحد مرتین، یہ کسی کو رکھ کے سمجھائی جا رہی کہ مثال نہیں، لیکن اس طرح کے اقوال کو بھی مثال کہا جاتا ہے، سمجھے آپ۔ جب المثال کہتے ہیں، اس کا ایک معنی وہ ہے کہ الشبیہ والنظیر، کسی کو رکھ کے جو مثال دی جاتی ہے، کسی کو سمجھا کے اصل بات بتائی جاتی ہے۔ دوسرا معنی ہے وہ جو ایک حکیمانہ اقوال جو لوگوں کی زبان پہ رائج رہتے ہیں، وہ المثال جب کہتے ہیں تو اس کا ایک تیسرا معنی یہ بھی آتا ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ یعنی ایک قصہ بیان کرنا، ایک عجیب و غریب بات بتانے جا رہا ہوں میں آپ کو، تعجب کریں کہ آپ میں ایک ایسی بات بتانے جا رہا ہوں۔ بولتے نا، آج میرے ساتھ کیسا واقعہ ہوا معلوم آپ کو، ایک عجیب و غریب واقعہ ہو گیا آج ہمارے گھر میں، ہم بتاتے ہیں نا، اس اسلوب کو بھی المثال کہا جاتا ہے۔ ابو القاسم الزمخشری المعتزلی، ان کی ایک تفسیر ہے الکشاف، ان کی جو تفسیر ہے اس کا نام ہے الکشاف، اس میں انہوں نے اس بات کو ذکر کیا ہے کہ اس معنی میں بھی کہ جس میں صفت بیان کی جاتی ہو، کہ ایک شے غریب، ایک عجیب چیز، ہوتا نہیں ہے اسے، آج میں سفر میں تھا، ایک عجیب و غریب بات آ گئی، میں آپ کو بتاتا ہوں، تو اس اسلوب کو بھی مثال کہا جاتا ہے۔ مثلاً آپ دیکھو، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا، جب بات جنت کی آئی سورۃ محمد میں، مثل الجنۃ التی وعد المتقون فیہا انہار من ماء غیر احسن، کہ وہ جنت جو اہل ایمان کو دی جائے گی، جس کا وعدہ اہل ایمان سے کیا گیا ہے، اس کی صفات کیا ہیں؟ اس کی صفات یہ ہے کہ اس میں ایسا اور ایسا اور ایسا دیا جائے گا، یہ اور یہ اور یہ نعمت دی جائے گی،
پانی اتنا صاف ستھرا ہوگا, شراب کی نہریں ہوں گی, دودھ کی نہریں ہوں گی, یعنی شہد کی نہریں ہوں گی, صاف شفاف پانی ہوگا. یعنی کیا مطلب؟ مثل الجنت التی, یعنی ای صفتہ, اس کی صفت. مثل کے معنی کیا ہے؟ یعنی اس کی صفت. دیکھو ایک عجیب چیز بتا رہا ہوں میں آپ کو, جنت کی نعمت کیسی ہے. مثل الجنہ التی وعد المتقون. ابن حجر نے کہا رحمہ اللہ, مثلہ ای صفتہ. ایک حدیث ہے صحیح بخاری کی کتاب التفسیر میں, سورۃ عبس ہے نا, سورۃ عبس, اس کی تفسیر میں یہ حدیث موجود ہے. ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مثل الذی یقرا القرآن وهو حافظ له مع السفرۃ الکرام البررۃ, کہ اس آدمی کی مثال, کیا مطلب مثال کا؟ اس آدمی کی صفت, اس آدمی کی, اس آدمی کا مقام, اس آدمی کی حیثیت, اس آدمی کا مقام کیا ہے, میں بتا رہا ہوں وہ معنی اس کا. اس آدمی کتنے عظیم درجے پر فائز ہے, دیکھو, سمجھ رہے ہیں آپ؟ کون سا آدمی؟ جو اللہ کے کلام کو پڑھتا ہے اور وہ اس کا حافظ, حافظ بھی ہے, یعنی ایسے ہی پڑھتا نہیں ہے, حافظ قرآن ہے, حفظ کی بنیاد پہ پڑھتا ہو یا دیکھ کے پڑھتا ہو, لیکن قرآن پڑھتا ہے, لیکن حافظ قرآن ہے وہ. اس کا مقام کیا ہے؟ مثل کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا مقام یہ ہے کہ وہ جو معزز فرشتے ہیں جو اللہ کے پیغام کو اللہ کے نبیوں تک پہنچاتے ہیں, نیک و کار فرشتے, ان کے برابر اس کا مقام ہے. سبحان اللہ. مثل کے معنی وہ مثال دینے کے معنی ہیں, ایک حکیمانہ قول جو ہوتا ہے وہ معنی میں ہے, پھر کس معنی میں ہے؟ صفت کے معنی میں, اس کا مقام بتانے کے لیے. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ قرآن مجید میں مثل المثل کا لفظ آتا ہے, اور کبھی اس کا معنی یہ لیا جاتا ہے کہ یعنی العظۃ والعبرۃ, عبرت کیا ہے, کیا بات ہے, عبرت کے طور پر بولتے نا, ہم نے ان کو عبرت کا ذریعہ بنا دیا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الزخرف میں بیان فرمایا, فجعلناہم سلفا ومثلا للآخرین. فرعون کو جو اللہ نے ہلاک کیا, فرعون کو جو اللہ نے پانی میں ڈبویا نا, اللہ نے کہا ہم نے اس کو فرعون کے بعد آنے والے لوگوں کے لیے نشان عبرت بنا دیا کہ اس حادثے کو رکھ کے عبرت حاصل کرو. وہاں مثلا کے معنی کیا ہے؟ مثال دینا, حکیمانہ قول نہیں, پھر صفت ہے, پھر کیا ہے؟ عبرت. فجعلناہم سلفا ومثلا للآخرین, یعنی ہم نے بعد والے لوگوں کے لیے اس کو مثل بنا دیا. کیا مطلب ہے؟ عبرت کا قصہ بنا دیا. کبھی قرآن مجید میں المثل کا لفظ آتا ہے, اور وہاں معنی آتا ہے الحجت. کیا معنی؟ الآیت, یعنی اللہ کی طرف سے ایک دلیل. کیا معنی اس کا؟ لفظ کون سا استعمال ہوا ہے؟ المثل, لیکن مراد کیا ہے؟ دلیل, حجت, ایک نشانی, ایک آیت. اللہ رب العالمین نے عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا نا اللہ نے, اللہ کی قدرت ہے, اور قدرت کی ایک عظیم نشانی ہے. کائنات میں کون ماں باپ کے بغیر پیدا ہوا ہے؟ اللہ کے اس نظام کے تحت, اللہ کا نظام یہ ہے کہ انسان ماں باپ سے پیدا ہو. آدم کو اللہ رب العالمین نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا, حوا کو ان کی پھسلی سے پیدا کیا, پھسلی کی ہڈی سے, انہی سے. اس کے بعد ماں باپ کے جوڑ ہی سے اللہ نے سب کو پیدا کیا. لیکن عیسیٰ علیہ السلام اکیلے ایک انسان ہے جن کی ایک چوتھی شکل ہے کہ بغیر باپ کے اللہ نے صرف ماں سے پیدا کیا ان کو. اللہ نے کیا فرمایا سورۃ الزخرف میں؟ ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل. ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو جو انوکھے انداز میں پیدا کیا اور ہم نے ان کو آسمان کی طرف اٹھا لیا, وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل, ہم نے بنی اسرائیل کے لیے ایک نشانی بنا دیا. مثلا کے معنی کیا؟ ایک حجت, ایک آیت, ایک دلیل, حق کو سمجھنے کے لیے. وہاں مثلا کے معنی مثال دینا, وہاں مثلا کے معنی عبرت کے ہیں, وہاں مثلا کے معنی صفت کے ہیں, وہاں مثلا کے معنی حکیمانہ بات کے ہیں.
نہیں ہے. بات اچھی طرح واضح ہوگی نا آپ کو الحمدللہ. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ المثل کے متعدد معانی ہیں. ایک قدیم عالم دین ہیں ابو ہلال العسکری الحسن ابن عبداللہ العسکری، 395 ہجری سن وفات ہے ان کا، 309 اور 5. ابو ہلال العسکری رحمہ اللہ، ان کی ایک کتاب ہے جمہرۃ الامثال، اس میں انہوں نے ایک بات یہ لکھی آغاز میں کہ المثال جب ہم کہتے ہیں نا، المثل الامثال، وہ ضرب فی الارض سے ماخوذ ہے. کس سے؟ قرآن مجید میں ہے نہیں، وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ، وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ، قرآن مجید میں ہے نہیں، سورۃ النساء میں، جب تم زمین میں چلنے لگو. ضرب فی الارض کے معنی کیا؟ سفر کرنا، پیر زمین میں مارتے نا، ضرب فی الارض، ایک لمبے سفر کے لیے بولتے ہیں. تو کہا کہ ضرب فی الارض ہی سے ماخوذ ہے یہ المثال. کیوں؟ اس معنی کیا بات آتی ہے، یعنی گویا کہ جو معاشرے میں بات رائج ہو، جو باتیں واضح ہوں. ایسی مثال دیں جسے کوئی واقف ہی نہیں ہے، بھئی یہ کون سی چیز ہے، اس سے بہتر تو بات ہی واضح ہے. جس کی مثال دی جا رہی ہے وہ تو سمجھ میں نہیں آ رہی وہ کون سی مثال ہے. مثال کے طور پر کوئی کہتا کہ بلی کی مثال، کتے کی مثال، ٹھیک ہے، ایک ایسے جانور کی مثال جسے کسی نے دیکھا ہی نہیں، اس کو بطور مثال کے پیش کی جا رہی ہے، اس سے بہتر تو بات واضح ہے نا مثال کے بجائے. بات واضح. تو ضرب فی الارض کے معنی چلنے کے آتے ہیں. تو گویا کہ کہا کہ الامثال یہ ضرب فی الارض ہی سے ماخوذ ہے. کیا مطلب؟ جو معاشرے میں رائج ہو، جو چیز معاشرے میں رائج ہے. راغب الاصبہانی رحمہ اللہ المفردات میں کہتے ہیں کہ یہ ضرب الدراہم، قدیم زمانے میں، آج جو سکے ہوتا ہے نا، 1 روپیہ کا 5 روپیہ کا سکہ ہوتا ہے، ایسا اچھالیں تو آواز آتی ہے نا، تو ضرب الدراہم یعنی درہم کا ایک دوسرے سے لگنا. قدیم زمانے میں درہم ہوتے تھے، چاندی کے سکے. یہ کہا کہ اس سے لیا گیا لفظ ہے. یہ گویا کہ معنی کیا نکلتا ہے اس سے، یعنی ایسی مثالیں جو انسان کے نفس پر کام کرے، اس کا اثر ہو. ایک آدمی کو بات سمجھ میں نہیں آ رہی، مثال دینے کے ساتھ ہی ہاں بالکل بات سمجھ میں آ گئی، ایسی بات ہے کیا، اب تو میں حیران ہوں. اب میں آنے نماز کے بعد بتاؤں گا انشاءاللہ کچھ مثالیں قرآن سے دے کر کے انشاءاللہ. تو بہرحال قرآن مجید میں جو المثل کا لفظ آیا ہے، کبھی تمثیل، کسی چیز کی مثال بیان کرنے کے لیے، جیسے اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ یاسین میں، وَضُرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ، کہ اصحاب القریہ، ایک گاؤں والوں کی مثال دے دو ان کو، ان کی مثال بیان کرو، ان کا پورا قصہ بیان کرو، اور اس کو رکھ کر کے اب ان کی زندگی میں ایک بات بتاؤ، دیکھو آپ بھی کریں گے تو آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا. تو یہاں مثال دینے کے معنی میں، کبھی المثال قرآن مجید میں یہ لفظ آتا ہے ذکر کے معنی میں، کبھی ذکر کرو، بیان کرو، جیسے اللہ رب العالمین نے فرمایا نہیں، ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضہ فما فوقہا، کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ایک مچھر یا اس سے بھی چھوٹی کوئی چیز ہو، اس کو بھی اللہ تعالیٰ بیان کرنے میں نہیں شرماتا ہے، میں اللہ کی مخلوق ہے وہ. تو یہاں مثال ذکر کرنے کے معنی میں، بیان کرنے کے معنی میں. کبھی کبھی وصف، کسی چیز کا وصف بیان کرنا ہو، کسی چیز کی صفات بیان کرنا ہو. اللہ نے سورۃ الحج میں کہا، یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اللہ نے کہا، وتلک الامثال نضربها للناس، ان سب میں مثال بیان کرنا، کسی چیز کو بیان کرنا، واضح کرنا، کسی چیز کا وصف بیان کرنا، یہ سب معانی اس کے اندر آتے ہیں. تو یہ المثال کا معنی تھا، المثل کا معنی تھا. انشاءاللہ نماز کے بعد جو ہے باذن اللہ تعالی قرآن مجید میں جو مثالیں بیان کی گئی ہیں اس کے کیا کیا مقاصد ہیں، اغراض ہیں، جو اللہ رب العالمین نے بیان فرمائے ہیں، وہ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی انشاءاللہ. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.